जन्नत नजीर वादी कश्मीर में गासिब भारत के लॉकडाउन का 1 साल मुकम्मल। कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए लाहौरियों का भरपूर यौम इस्तेहसाल। मॉल रोड चेरिंग क्रॉस में तहम शाहराहों पर सब्ज हिलाली और कश्मीरी परचमों की बहार। यकजहती कश्मीर के नारे, भारतीय मजालिम की मजम्मत। सियासी जमातों, समाजी ऑर्गेनाइजेशन, वकला तंजीमों और मजहबी जमातों की जानिब से रैलियों और तकरीबात का एहतमाम। वज़ीर आला और गवर्नर पंजाब की क़यादत में मरकजी तकरीब मॉल रोड चेरिंग क्रॉस पर मुनक्किद हुई। मुंतखब नुमाइंदों, सरकारी मुलाजमीन और आम शहरियों की बड़ी तादाद में शिरकत। आलमी बरादरी से कश्मीर में भारतीय मजालिम बंद करवाने, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक इस्तिस्बाब राय करवाने का मुतालबा। कश्मीरियों से इजहारी यकजहती के लिए मुस्लिम लीग नून का प्रेस क्लब के बाहर कैंप, कारकुनों की बड़ी तादाद मौजूद। भारतीय मजालिम की मजम्मत और कश्मीरियों से इजहारी यकजहती के नारे, कौमी और कश्मीरी परचमों की बहार। ख्वाजा साद रफीक, शाइस्ता परवेज मलिक, ख्वाजा इमरान नज़ीर, गजाली सलीम भट्ट, चौधरी शहबाज और साबिक मेयर मुबशिर जावेद का खिताब। आखिरी दम तक कश्मीरियों की हिमायत का इरादा। कश्मीर सिर्फ श्रीनगर का नाम नहीं है। कश्मीर जम्मू से शुरू होता है और लद्दाख तक जाता है और सियाचिन तक जाता है। हमें मुकम्मल कश्मीर को आजाद करवाना है। हुकूमत कश्मीर का मुकदमा हार चुकी है। मौजूदा हुकूमत एक गाने और 1 मिनट की खामोशी तक पहुंच गई। पीपी रहनुमा चौधरी मंजूर का पीपल्स पार्टी के लाहौर प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी कैंप में खिताब। कश्मीरियों से यकजहती का इजहार। मुस्लिम लीग काफ की भी यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर रैली। कामिल अली आगा की क़यादत में निकाली गई रैली के शुरका भी भारतीय मुजालिम के खिलाफ नारे। रैलियां, जलसे, तकरीबात का इनेकाद। मॉल रोड शाहराह कश्मीर बन गई। मजलूम कश्मीरियों से इजहारी यकजहती के लिए ताजिर बरादरी भी मैदान अमल में। तारीखी शाहराह पर बड़ी रैली का इनेकाद। ताजिर रहनुमा स्याह पट्टियां बांध कर शरीक हुए। उधर मॉडल टाउन प्रॉपर्टी डीलर्स एसोसिएशन की भी कश्मीरियों के हक में रैली। शुरका का हर मुश्किल घड़ी में कश्मीरियों का साथ देने का आंसू। कश्मीरियों के साथ इजहारी यकजहती के लिए हाईकोर्ट में यौम स्याह। सदर हाईकोर्ट बार नसरुल्लाह वड़ाइच की क़यादत में GPO चौक तक रैली। वकला के भारतीय मुजालिम और आलमी बेहिसी के खिलाफ नारे। बार क़यादत का अक़वाम मुत्तहिदा से नारवा पाबंदियों के नोटिस का मुतालबा। सेशन कोर्ट में भी वकला का कश्मीरियों से इजहारी यकजहती, भारतीय मुजालिम के खिलाफ नारे लगाए। मकबूजा कश्मीर में गासिब भारत की बर्बरियत के खिलाफ डॉक्टर्स और पैरामेडिक्स की भी रैली। सर्विसेज और PIC के डॉक्टर, नर्सिस और पैरामेडिकल स्टाफ समेत दीगर ने शिरकत की। शुरका के कश्मीर की आज़ादी के लिए नारे और भारतीय मजालिम की मजम्मत में बैनर्स लहराए गए। लाहौर रेलवे की ज़ेरे एहतमाम यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर रैली। रेलवे अफसरान और मुलाजमीन की बड़ी तादाद में शिरकत। शुरका की भारतीय जुल्म बर्बरियत के खिलाफ शदीद नारेबाजी। उधर एपका महकमा हाउसिंग की जानिब से भी रैली निकाली गई। शुरका के मोदी और गासिब भारतीय सूरमाओं के खिलाफ नारे। आलमी इदारों से मुदाखलत का मुतालबा। पंजाब यूनिवर्सिटी में एकेडमिक स्टाफ की कश्मीर रैली। वाइस चांसलर डॉक्टर नियाज अहमद, प्रो वाइस चांसलर डॉक्टर सलीम मजहर की क़यादत में तदरीसी अमले ने बड़ी तादाद में शिरकत की। शुरका ने कश्मीर के झंडे बुलंद किए, जबकि इलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज में भी रैली निकाली गई। एपका मुलाजमीन की भरपूर अंदाज में शिरकत। शुरका ने कश्मीरियों पर मजालिम की शदीद अंदाज में मजम्मत की। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर सहाफती तंजीमों के ज़ेरे एहतमाम प्रेस क्लब में सेमिनार। सूबाई वज़ीर इत्तलात फ़याज़ुल हसन चौहान समेत तज्ज़ियाकारों और मीडिया नुमाइंदगान का तकरीब से खिताब। मुकर्ररीन का आज़ादी की जिदोजहद पर कश्मीरी अवाम को खिराज तहसीन पेश। भारतीय मुजालिम की मजम्मत और आलमी बरादरी से मोदी की हिटलर गर्दी पर नोटिस लेने का मुतालबा। शहरी होशियार, महकमे मौसमियात की 9 अगस्त से 11 अगस्त तक तूफानी बारिशों की पेशगोई। बुज़दार हुकूमत ख्वाबे खरगोश में। मूसलाधार बारिशें सर पर आन पहुंची, मगर वासा शहर के नालों की सफाई न कर सका। नालों की सफाई न होने के बायस शहर की गलियां, बाजार जोहड़ बनने का खदशा पैदा हो गया।
تعلیمی ادارے 15 ستمبر سے کھولنے پر اتفاق، حتمی فیصلہ 7 ستمبر کو ہوگا۔ تعلیمی ادارے کھولنے سے متعلق وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کی زیر صدارت اجلاس، چاروں صوبوں نے اپنی تجاویز پیش کی۔ 7 ستمبر کو فیصلہ کن اجلاس بلانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ تعلیم کے محافظوں کا نظام تعلیم پر ڈاکہ، پنجاب ہائر ایجوکیشن افسران کی پرائیویٹ یونیورسٹی سے ساز باز کا انکشاف۔ قواعد و ضوابط پر پورا نہ اترنے کے باوجود یونیورسٹی اور پروگرامز کی منظوری کے لیے میٹنگ منٹس تبدیل کروانے کی کوشش۔ مجرمانہ اقدام کی نشاندہی پر محکمہ ہائر ایجوکیشن کا منٹس روکنے کا حکم، ذمہ داران کے خلاف کیس نیب کو بھیجنے کی سفارش کر دی۔ پنجاب بیوروکریسی کے بعد پولیس افسران کی بھی لاٹری نکل آئی۔ کابینہ کمیٹی برائے خزانہ نے یوٹیلیٹی الاؤنس بڑھانے کی منظوری دے دی۔ گریڈ 17 سے 22 تک کے پولیس افسران کی تنخواہوں میں 70,000 سے لے کر 99,000 روپے ماہانہ تک الاؤنس ملے گا۔ ایل ڈی اے 35,000 سے زیادہ اپارٹمنٹس بنائے گا۔ ایل ڈی اے سٹی نیا پاکستان اپارٹمنٹ منصوبے کا پی سی 1 تیار۔ 1,92 ارب کے پی سی 1 کی منظوری گورننگ باڈی کے اجلاس میں لی جائے گی۔ منصوبے کو 3 سال میں مکمل کیا جائے گا۔ گولڈ مارکیٹ میں بھونچال، سونے کی قیمتوں کے نئے ریکارڈ۔ 2 روز کے دوران 5,900 روپے اضافے سے فی تولہ سونے کا نرخ بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ 24 کیرٹ کی قیمت 1,29,000 سے 100 روپے ہو گئی۔ ڈالر کے انٹر بینک ریٹ میں بھی اضافہ، ملکی کرنسی میں ڈالر 51 پیسے بڑھ کر 168 روپے 15 پیسے کا ہو گیا۔ شہر میں فائرنگ کے مختلف واقعات۔ باغباپورہ میں گھریلو ناچاکی پر شوہر کی فائرنگ سے زخمی ہونے والی سدرا ہسپتال منتقل۔ بی آر بی نہر پر گولی لگنے سے عثمان نامی کانسٹیبل بھی زخمی۔ کیسر نذیر بٹ تبدیل، محمد اعظم سرویا نئے سیشن جج لاہور تعینات۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ کی منظوری سے 9 سیشن ججز کے تقرر و تبادلے کر دیے گئے۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس، یوم استحصال کشمیر کی قرارداد منظور۔ قرارداد وزیر قانون راجہ بشارت نے پیش کی۔ ایجنڈا مکمل نہ ہونے پر اسپیکر اسمبلی پرویز الہی نے اجلاس جمعے تک ملتوی کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی اسپیکر چودھری پرویز الہی سے ملاقات۔ وزیر قانون راجہ بشارت، چودھری مونا صلاحی، طارق بشیر چیمہ کی بھی شرکت۔ یوم استحصال کشمیر، عوامی فلاح کے منصوبوں اور دیگر امور بارے بات چیت ہوئی۔ وزیر اعلیٰ اور اسپیکر پنجاب اسمبلی کی مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کی مذمت، بولے کشمیریوں کی فتح تک قوم کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہے۔ پنجاب کے 2 بڑوں کا سیاسی صورتحال پر غور۔ گورنر پنجاب اور وزیر اعلیٰ کی اہم ملاقات۔ صوبے میں اتحادیوں کے تحفظات، اپوزیشن کی سرگرمیوں اور گڈ گورننس کے معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ بہادر کشمیریوں کو مودی کے فاشزم کا سامنا ہے۔ عالمی برادری بھارتی وزیر اعظم پر انسانیت کے خلاف جرائم کا مقدمہ چلائے۔ یوم استحصال پر صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف کا کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ٹویٹ، کہا مودی چال بازیوں اور فوجی جبر سے کشمیریوں کا سر نہیں جھکا سکتا۔ یہ لہو جتنا بہے گا رنگ لاتا جائے گا، راہ آزادی میں تازہ گل کھلاتا جائے گا۔ لہو جتنا بہے گا رنگ لاتا جائے گا، راہ آزادی میں تازہ گل کھلاتا جائے گا۔ سینئر صحافی، تجزیہ کار اور اینکر پرسن حامد میر کا کشمیر میں بھارتی محاصرے کا سال مکمل ہونے پر ویڈیو پیغام۔ بولے سری نگر میں شہیدوں کے مزاروں سے بھارتی فوج کو کشمیر سے نکل جانے کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں۔ کشمیر جنت ہے، وہ کسی ہندو کی نہیں ہو سکتی۔ چیئرمین تنظیم اتحاد امت پیر محمد ضیاء الحق نقشبندی اور مولانا طاہر اشرفی کی دیگر علماء کے ساتھ پریس کانفرنس۔ ادھر شیعہ علماء کونسل لاہور کے زیر اہتمام کشمیر کانفرنس کا انعقاد۔ علامہ حافظ کاظم رضا نقوی، علامہ رائے ظفر علی، مولانا محمد عاصم مخدوم، علامہ اصغر عارف چشتی اور دیگر کی شرکت۔ تمام مسالک کے علماء کا کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی۔
محرم الحرام کے دوران امن و امان کے لیے اقدامات، کینٹ ڈویژن اور سول لائنز کی امن کمیٹی کے شیعہ علماء اور آرگنائزرز کی اعلیٰ پولیس افسران سے ملاقات، اپنے تحفظات سے آگاہ کیا۔ پولیس افسران نے شیعہ علماء کو بھرپور سیکیورٹی فراہم کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ شہر کی نامور تاجر برادری کا لاہور چیمبر کا دورہ، صدر عرفان اقبال شیخ، نائب صدر میاں زاہد جاوید سے ملاقات کی، کاروبار اور صنعتی مسائل بارے گفتگو۔ صدر عرفان اقبال شیخ نے تاجروں اور صنعت کاروں کو ایک سال کے اقدامات کے حوالے سے بریفنگ دی۔ یوم شہدائے پولیس کی مناسبت سے موٹر وے پولیس سینٹرل زون میں خصوصی تقریب، شہداء کے بچوں اور فیملیز میں تحائف تقسیم کیے گئے۔ لاہور ٹیکس بار کے سالانہ انتخابات میں صرف 2 روز باقی، امیدواروں کی انتخابی مہم عروج پر پہنچ گئی۔ لاہور ٹیکس بار کے امیدواروں کی لاہور ہائی کورٹ بارہ